حسن صاحب کی جو ورک شاپ ہے وہ آگے بڑھتی ہے اور اس میں بھی یہ کافی ایڈوانس چیزیں ابھی آپ کو سمجھائیں گے اور اس میں آپ بہت سی چیزیں نہیں سیکھیں گے. تو یہ ایک پیمانہ ہے, ایک میزان ہے کہ اپنے لفظ کو پرکھنے کے لیے کہ ہمارے لفظ کا سائز کیا ہے. اگر ہم خود سے لکھیں گے اندازے سے تو وہ یا تو چھوٹا ہو جائے گا یا بڑا ہو جائے گا. تو سیکھنے کے لیے ضروری ہے کہ پہلے ہم یہ لائنیں لگا لیں. یہ پانچ خط کا جو ہے یہ لائن ہوتی ہے اور یہ یہاں سے یہاں تک یہ اس کی پانچ خط اس کی اونچائی ہوتی ہے, اوپر دو نیچے تین. اچھا مزید تفصیل میں ہم جب جائیں گے کے مختلف کی وہ اوپر تین بھی آ جاتی ہے, وہ ہماری آگے چل کے وہ پھر ان کا کام آتا ہے. کیا نام لیکن کی ضرورت ہے کہ
نہیں یہ ٹھیک ہے یہ عربی کے حساب سے ٹھیک ہے صحیح ہے جی یہ عربی خط کے لیے ٹھیک ہے نستعلیق کے لیے تھوڑا سا تھوڑا سیدھا ہونا تھوڑا سیدھا ہونا چاہیے یہ اچھا اب آپ جو کہہ رہے ہیں نا الفلاح اس طریقے سے وہ بھی ہمیں ٹرائی کر کے دیتا ہوں سر چلے ماں چلے جی ماں چلے جو ہے آپ تو پورے استاد ہیں ہاں جی استعمال کر دیا ہم بہت خوب استادوں سے سیکھنا چاہیے بالکل Gracias.